الطير زون ودي عالم يا لا لكدورة تبتر جنا ديسا جس دم نال تانگ ایسا کون او دم نظر نایا گلیاں سنج اجار ڈسن میں کو بیڑا کھاون آوے غلام فریدا اتھا کی وسنا جتھا یار نظر نا آوے غلام فریدا غلام فریدا اتھا کی وسنا جتھا یار نظر نا آوے الاد دینے را بیٹھی رو رو کار اڑا کاسد بے جا کے محفالا پاوا میں ڈتھی گیا حال بیمار میں ڈتھی گیا حال بیمار سجنا با اور بعد میں بتاؤں کہ نعت یہ لکھی کس میں ہے آپ کو سن کر مزہ آتا ہے کہ لکھی کس میں ہے